عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا کن فقیہن نامی اس کورس میں خیر مقدم ہے. اس وقت ہم لوگ الاربعون للنووی کی تیسویں حدیث انشاءاللہ پڑھیں گے. الحدیث الثلاثون عن ابی ثعلبة الخشنی جرثوم بن ناشر اللہ تعالی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال: ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. الحديث الثلاثون تیسویں حدیث عن ابی ثعلبة الخشنی جرثوم بن ناشر رضی اللہ تعالی عنہ. ابو ثعلبہ ان کی کنیت ہے، الخشنی نسبت ہے، جرثوم ان کا نام ہے، بن ناشر ان کے والد صاحب کا نام ناشر ہے. ابو ثعلبہ خشنی جرثوم بن ناصر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان اللہ فرض فرائض، اللہ رب العالمین نے، ان اللہ فرض فرائض، بے شک اللہ رب العالمین نے چند فرائض متعین کیے. فرض معنی متعین کرنا، فرض کرنا، واجب کرنا. ان اللہ فرض فرائض، اللہ رب العالمین نے چند فرائض متعین کیے ہیں، چند چیزیں فرض کیں. اس طرح آپ ترجمہ کر سکتے ہیں، ان اللہ فرض فرائض، اللہ رب العالمین نے چند چیزیں فرض کر دی ہیں یا چند فرائض متعین کر دی ہیں. فلا تضیعوها، تو ان فرائض کو ضائع مت کیجیے. ضیع یضیع تضیع، فلا تضیعوا، اس کو ضائع نہ کرو. ضائع کرنا، کھو دینا، اہتمام نہ کرنا، اس پر عمل نہ کرنا. جب اس پر عمل نہیں کریں گے تو ضائع ہو جائے گا، یعنی اس کو اس پر عمل کرنا چاہیے. جیسے عمل نہیں کریں گے وہ چیز ضائع ہو جائے گی. تو اللہ رب العالمین نے چند چیزوں کو فرض کیا ہے، فلا تضیعوها، تو اس کو ضائع نہ کریں. حق کا مرجع کیا ہے؟ ہا، فلا تضیعوها، اسے حق یعنی ان فرائض کی جانب. فلا تضیعوها، ان فرائض کو ضائع نہ کریں. وحد حدودا، اور اللہ رب العالمین نے چند حدود متعین کیے ہیں. وحد حدودا،
حد متعین کرنا حدوداً، ایک رکاوٹ، دو چیزوں کے مابین کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو ایک دوسرے کو ملنے نہیں دیتی، تو وہ حد ہے، اسی سے حدود بنا ہے. ایک ہے تو حد کہلائے گا اور کئی ہے تو حدود کہلائیں گے. تو حد حدوداً، یہ دیوار ایک حد ہے جو ہم کو باہر اور اندر کے حصے کے درمیان فرق کرتی، روک دیتی ہے. وحد حدوداً، اور چند حدود متعین کیے. فلا تعتدوها، تو ان حدود سے تجاوز نہ کرو، اس سے آگے نہ بڑھو، اس کو پامال نہ کرو. یہ تین لفظ میں بول رہا ہوں، اس سے آگے نہ جائیں. یہ حد ہے، اس کو کراس کرنے کی کوشش نہ کریں. اسی کو کہتے ہیں پامال، یعنی کچل کے آگے بڑھ جانا. تو اس کو پامال نہ کریں، اس سے آگے نہ بڑھیں، اس سے تجاوز نہ کریں. وحرم اشیاء، اور چند چیزیں ایسی ہیں جن کو اللہ نے حرام قرار دیا. وحرم، حرام قرار دیا اشیاء، چند چیزوں کو. فلا تنتہکوها، لہذا اس کے قریب بھی مت جاؤ. اس کو مت کرو، اس کو انجام مت دو، یعنی اس کے قریب بھی مت جاؤ. تنتہکوها، جو حرام چیزیں ہیں اس کے قریب مت جائیے، اس کو انجام مت دیجیے، حرام چیزیں نہ کیجیے. وسکت عن اشیاء، اور چند چیزوں سے اللہ خاموش رہا. سکت معنی خاموش ہے نا، سائلنٹ، یعنی اس کے متعلق کچھ بھی نہیں بدلایا، کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، حلال ہے یا حرام ہے، خاموشی اختیار فرمائی. کیوں؟ رحمت لکم، تم پر رحم کرتے ہوئے. غیر نسیان، بغیر بھولے ہوئے. نسیان معنی بھولنا، غیر نسیان بغیر بھولے ہوئے. فلا تبحثوا عنها، تو اس کے متعلق چھان بین مت کرو، اس کے پیچھے مت پڑو. جن چیزوں سے متعلق اللہ رب العالمین نے خاموشی اختیار فرمائی ہے، اس کے پیچھے مت پڑیے، اس کی چھان بین مت کیجیے، اس کے متعلق سوال ہی مت کیجیے. فلا تبحثوا عنها، حدیث حسن، یہ حدیث حسن ہے جس کو رواہ الدارقطنی، امام دارقطنی نے اس کو روایت کیا. وغیرہ، اور کچھ اور ان کے علاوہ کچھ اور محدثین نے بھی روایت کیا، مثلا امام حاکم رحم اللہ، امام بیہقی رحم اللہ، ان لوگوں نے بھی اس حدیث کو روایت فرمایا. تو ایک چھوٹی سی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے پیش فرمائی. ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم اشیاء فلا تنتهکوها، وسکت عن اشیاء رحمة لکم، غیر نسیان فلا تبحثوا عنها. یہ چار چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. فرض کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ضروری قرار دینا کہ کرنا ہی کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں فرض. فرائض، ایک ہوتا ہے فرض، اس جب کئی چیزیں فرض ہو جائیں تو اس کو فرائض کہتے ہیں. ایک چیز فرض ہے، واجب ہو گیا کہ کرنا ہی کرنا ہے، تو وہ فرض کہلائے گا. لیکن کئی چیزیں اگر ہیں، یہ بھی واجب ہو گیا، یہ بھی ضروری ہے کرنا، یہ بھی کرنا ضروری، یہ بھی کرنا ضروری، تو یہ سب مل کر کے جو ہے فرائض کہلائیں گے. فلا تضیعوها، اس کو ضائع نہ کریں، اس کو ضائع نہ کریں. فرائض کیا ہیں ہمارے سامنے جو اللہ رب العالمین نے فرض فرمایا ہے؟ السلام علیکم، آئیے شیخ، جزاک اللہ خیر، آئیے. تو فرائض کیا ہیں جو اللہ رب العالمین نے فرض کیے ہیں؟
وہ فرائض کیا ہیں جو اللہ رب العالمین نے ضروری قرار دیا ہے جس کو ہمیں کرنا ہے. جی نماز روزے ہیں. جی جزاک اللہ. زکوٰۃ ہے الحمدللہ. روزے ہیں. روزے جزاک اللہ. اور حج. حج. بقیہ حقوق ہے. سچ بولنا واجب ہے. واجب ہے نا. امانت داری واجب ہے. ایسے ہی اب ہم سمجھ جائیں گے والدین کی اطاعت کرنا واجب ہے. حکمراں کی اطاعت کرنا واجب ہے. ایسے ہی واجب ہے. کبھی ہوتا کیا ہے کہ جب فرض کی بات آتی ہے تو ہماری نگاہ میں یہ عبادتیں ہوا کرتی ہیں پانچ جو چار جو ہے نماز روزہ حج زکوٰۃ زیادہ تر لوگ یہیں تک پہنچ پاتے ہیں. تو فرض کا مطلب یہ ہے کہ جس کو کرنا ضروری قرار دے دیا گیا ہے جس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. تو وہ فرائض جب ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں تو عبادات میں بھی آتے ہیں معاملات میں بھی آتے ہیں اور رہنے سہنے کے اعتبار سے جو ہماری زندگی میں بہت ساری چیزیں ہیں جس کو اللہ رب العالمین نے فرض قرار دے دیا ہے کہ کرنا ہی کرنا ہے. تو وہ سب ملا کے فرائض. صرف عبادت کے فرائض مراد نہیں ہیں بلکہ پوری زندگی میں جن جن چیزوں کو اللہ رب العالمین نے کرنے کو ضروری قرار دیا ہے وہ سب فرائض میں شامل ہیں. تو چند فرائض اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو ضائع نہ کریں. کیسے ضائع ہو جائے گا؟ ہم اس کو اگر نہیں کیے تو وہ اللہ رب العالمین نے جو ذمہ داری ہم کو دی تھی وہ ضائع ہو جائے گی. جس چیز کو ضروری قرار دیا تھا اگر ہم اس کو نہیں کرتے یہی اس کا ضیاع ہے کہ ہم سے وہ چیز ضائع ہو گئی. اللہ رب العالمین کیا نہیں ہماری ذات سے وہ چیز ضائع ہو گئی ہے ہمارے نام اعمال میں وہ چیز درج نہیں ہوگی ہمارا نقصان ہے. السلام. تو فلا تضیعوها. تو فرائض کا مفہوم ہم سمجھ گئے کہ جن چیزوں کو اللہ رب العالمین نے کرنا ضروری قرار دیا کہ اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے وہ سب فرائض میں ہیں چاہے وہ عبادات سے تعلق رکھتے ہوں یا دیگر معاملات سے اور جو ہے ہماری زندگی سے. وحد حدودا اور حدود متعین کر دیے. حد کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتلایا حد کسی چیز کے دو چیزوں کے درمیان جو رکاوٹ ہوتی ہے وہ حد ہے کہ آپ اس سے آگے نہیں جا سکتے. حد بندی کر دیا. کھیتوں کو اگر آپ نے دیکھا ہو زمینوں کے بیچ میں ایک میڑ ہوا کرتی ہے وہ دونوں کھیتوں کا زمین کا وہ حد ہے. ایسے ہی بہت ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے حد متعین کیے ہیں کہ آپ اس سے آگے نہیں جا سکتے. یہ کیا ہے حد ہماری زندگی میں جس کو ہم حد کہہ سکیں؟ ہماری زندگی میں وہ حدود کیا ہیں جو اللہ رب العالمین نے متعین فرما دیا ہے ہم کو اس سے آگے نہیں جانا ہے؟ جی شریعت نے جن چیزوں سے روکا ہے. ہاں جن چیزوں سے روک دیا ہے وہ ہمارے لیے جس کو ہم محرمات بھی کہتے ہیں. اسی طریقے سے جو ابھی ہم نے پڑھا ضروری اس کو قرار دیا ہے وہ بھی ایک حد ہے. کیسے؟ دونوں ہمارے لیے حد ہو گیا. جو فرائض ہیں وہ بھی واجبات جو وہ بھی اور جو حرام کردہ اشیاء ہیں وہ بھی. یہ دونوں حد ہیں. کیسے ہیں؟ کہ جو واجبات ہیں کہتے ہیں کہ واجبات کو چھوڑ کر کے آگے مت گزر جائیے اس کو کر کے پھر آگے گزریے اور جو محرمات ہیں اس کو اس کے قریب مت جائیے. اللہ رب العالمین نے منع فرما دیا کہ یہ چیزیں نہیں کھانی ہیں تو اب ہم کو کھانے کے تعلق سے اس کے قریب نہیں جانا ہے. یہ چیز نہیں پینی ہے تو پینے کی حیثیت سے ہم اس کے قریب نہیں جائیں گے. یہ حد بندی کر دی گئی آپ یہ کھا سکتے ہیں یہ کھا سکتے ہیں یہ کھا سکتے ہیں یہ کھا سکتے ہیں لیکن یہ نہیں کھا سکتے. تو کھانے کا سلسلہ یہاں تک چلا اور یہاں آ کر کے رک گیا. اب اس سے آگے ہم نہیں بڑھ سکتے وہ ہماری حد ہے. ایسے ہی آپ یہ کر سک جو ہے نہ کرنے کے جو محرمات منع کر دیے گئے ہیں کہ ان کو نہ کریں اور پھر اس کے بعد اس کی اجازت آپ کرنا چاہیں تو کریں. تو اپنے آپ کو جو اجازت والا حصہ وہیں تک محدود رکھیے حرام والے کی طرف قریب بھی مت آئیے. حرام کے
قریب بھی مت آئیے. ایک تو حد کا مفہوم یہ ہوا کہ وہ حد حدوداً کہ اللہ رب العالمین نے بہت ساری حرام اور جو ہے حلال چیزیں متعین فرمائی ہیں، یہ ہمارے لیے حدود ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو حلال چیزوں کے اندر رکھیں اور حرام کے قریب نہ لے جائیں. دوسرا حد ہے جو حد جرائم کی وجہ سے جاری کی جاتی ہے، حکومت کی وجہ سے سزا جس کو کہتے ہیں. مثلا کسی نے زنا کیا تو شریعت کا ایک حد متعین کر دی، وہ کیا ہے؟ اگر شادی شدہ ہے تو ایسی صورت میں اس زانی کو پتھروں سے مار مار کر کے رجم کر دیا جائے گا، یہ حد ہے. غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے لگائے جائیں گے، یہ حد ہے. کسی نے چوری کی تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، یہ حد ہے. کسی نے قتل کیا تو قصاصاً اس کو بھی قتل کیا جائے گا، یہ حد ہے. تو یہ بھی حد ہے، وحد حدوداً، یہ بھی اللہ رب العالمین نے متعین فرمایا ہے. لہذا فلا تعتدوها، جب کسی پر یہ جرم ثابت ہو جائے تو اب جو ہے اس کو یہ حد لگنی چاہیے، اس کو چھوڑ کر کے آگے مت گزریے. یہ کہ اپنا ہے، قریبی ہے، لہذا سفارش کر کے ایسے ویسے کر کے اس کو حد سے بچا لیں، یہ حد سے بچانا یہ حد سے تجاوز کرنا ہے. لہذا یہ دو چیزیں آئیں، ایک تو حد کا مفہوم کیا ذکر کیا گیا، جو واجبات ہیں، جو محرمات ہیں، یہ سب حدود میں شامل ہیں، یعنی جو واجبات ہیں اس کو کیے بغیر آگے نہ جائیں، اور جو محرمات ہیں ان کے قریب بھی مت جائیں، ان کے قریب نہ جائیں، یہ ایک حد ہے. اور دوسرا ایک مفہوم جو جرائم کے وقت سزا متعین کی گئی شریعت کی جانب سے، وہ بھی حد ہے. وحرم اشیاء فلا تنتهکوها، اللہ رب العالمین نے چند چیزوں کو حرام بھی قرار دیا ہے، چند چیزوں کو حرام قرار دیا ہے کہ اس کام کو ہمیں نہیں کرنا ہے، ہر حالت میں اس سے بچنا ہے. فلا تنتهکوها، اس کو جو ہے پامال مت کیجیے. اللہ رب العالمین نے چند چیزیں جس کو حرام قرار دے دیا ہے تو اس کو انجام نہیں دینا ہے. مثلا زنا ہے، شراب نوشی ہے، قتل ہے، جھوٹ بولنا ہے، خیانت کرنا ہے، یا اسی طریقے سے والدین کی نافرمانی کرنا ہے، یہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین نے حرام فرما دیا ہے. اور سب سے بڑی چیز جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے؟ شرک. اللہ رب العالمین نے اس کو حرام کر، ظلم کی جتنی قسمیں ہیں سب حرام ہیں، لہذا اس کو ہم انجام نہیں دے سکتے، اس سے منع کیا گیا. وسکت عن اشیاء، اور چند ایسی چیزیں ہیں جس سے اللہ رب العالمین نے سکوت اختیار کیا، یعنی خاموش. یہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، اس کے متعلق اللہ رب العالمین نے کچھ بھی نہیں فرمایا ہے. یہ حلال ہے کہ حرام ہے، اللہ رب العالمین نے کچھ بھی نہیں کہا ہے. تو یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہم پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، رحمت لکم غیر نسیار فلا تبحثوا عنها، یہ اللہ کی جانب سے تم پر رحمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس پر کچھ بھی نہ کہہ کر کے، خاموشی اختیار کر کے ہمارے لیے اختیار دے دیا کہ ہم چاہیں اس کو کریں یا نہ کریں. اگر کریں گے تو بھی کوئی بات نہیں، نہیں کریں گے تو بھی کوئی بات نہیں. غیر نسیان، اگلا جملہ آیا، غیر نسیان، اللہ رب العالمین نے سکوت اختیار کیا ہے کسی کام کے متعلق، یہ حلال ہے کہ حرام، کچھ نہیں کہا ہے. تو ایسا نہیں کہ کہنے سے بھول گیا ہے، جیسے ہم لوگ ہوتے ہیں، انسان ہوتا ہے، وہ لوگوں کو کوئی بات بتلا رہا ہے، بتلاتے بتلاتے کچھ ایسی چیز ہوتی ہے جس کے متعلق انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ وہ بھول گئے تھے. بعد میں سوال کیجئے، ارجہ ہاں یہ بتانا تھا مجھ کو لیکن میں بھول گیا تھا. تو یہ انسان بھول جاتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین بھولا نہیں ہے. جو بھولنے والے لوگ ہوتے ہیں ان سے سوال کیا جاتا ہے، ارے یہ بات، ہاں اب یہ حکم بجائیں گے. لیکن اللہ رب العالمین نے اگر سکوت اختیار فرمایا ہے تو بھول کے نہیں سکوت اختیار کیا ہے، خاموشی اختیار کی ہے کہ کسی چیز کے متعلق یہ حلال یا حرام کچھ بھی نہیں کہا، تو بھولا نہیں ہے کہ اس سے اس کے متعلق تحقیق کیا جائے کہ یہ حلال ہے یا حرام. جس سے بھی سکوت اختیار کیا ہے، آپ خاموش رہیے،
اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ رحمت ہے. اگر رحمت اس اعتبار سے اگر اللہ رب العالمین اس پر کلام فرماتا, اس کو کہہ جاتا کہ یہ حلال, تو اب کرنا ضروری ہو گیا تھا, یعنی ایک ذمہ داری بڑھ گئی. اللہ رب العالمین کلام فرماتا ہے کہتا یہ حرام, تو اب اس سے بچنا ایک ذمہ داری ہو گئی. تو یہ ذمہ داری کا بڑھ جانا یہ ہم پر جو ہے ایک طریقے سے ہمارے لیے پریشانی کا سبب ہو سکتا ہے. اللہ نے خاموشی اختیار کر لی تو اس کی وجہ سے کیا ہو گیا, یہ ہمارے لیے آسانی ہے, کرے یا نہ کریں, مرضی آئے تو کر لیے, نہیں مرضی آئے تو ہم نے نہیں کیا, ایسی بہت ساری. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فلا تبحثوا عنہا, ایسی چیزوں کے متعلق سوال وال مت کیجیے, چھان بین مت کیجیے, کیڑے مت نکالیے. یہ جملہ میں بول رہا ہوں, کیڑے مت نکالیے, ایسا بہت ہوتا ہے. تو جس چیز کے متعلق اللہ رب العالمین نے خاموشی اختیار فرمائی ہے اس کے متعلق ہمیں سوال نہیں کرنا ہے. اللہ رب العالمین کی یہ خاموشی یہ ہمارے لیے رحمت ہے. اللہ رب العالمین بھولا نہیں ہے کہ آپ سوال کر کے اللہ کو یاد دلائیں. یہاں پر اس حدیث کے اندر جو چند باتیں کی گئی ہیں, اس میں ایک چیز جو سکوت کی بات آتی کہ اللہ رب العالمین نے کسی چیز کو یہ حلال ہے یا حرام ہے اس کے متعلق خاموشی اختیار فرمائی ہے, تو بندے کے لیے اس میں اختیار ہے, چاہے کرے تو چاہے نہ کرے. یہاں دو چیزیں, ایک ہے عبادت اور دوسرا ہے معاملہ, عبادات یا معاملات آپ کہہ لیں. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ جس چیز کے متعلق اللہ رب العالمین نے سکوت اختیار کیا اس کے متعلق سوال نہ کیجیے. اب سوال ہم نہیں کریں گے تو ہمارا لیے وہ اختیار ہے, چاہے تو کریں چاہے نہ کریں. جہاں تک معاملات کی بات ہے, مثلا کھانے پینے کی بات ہے, پہننے کی بات ہے, رہنے کی بات ہے, تجارت کی بات ہے, تو جہاں تک اس میں خاموشی اختیار کی گئی ہے, نہ حلال بتایا گیا نہ حرام بتایا گیا, تو اس کے بعد جو چیزیں ایسی خاموش جس میں خاموشی اختیار کی گئی اس کو انسان کر سکتا ہے. مثلا جو ہے یہ چیز کھانا ہے کہ نہیں کھانا ہے, اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں نہیں بیان کیا ہے کہ تربوزہ کھانا ہے کہ نہیں کھانا ہے. تربوز کھانا ہے کہ نہیں کھانا ہے کہیں قرآن میں یا حدیث میں نہیں ہے. خاموشی اختیار کی تو اس کا مطلب وہ ہمارے لیے حلال, ہم کھا سکتے ہیں. اب چاہے کھائیں تو نہ کھائیں تو معاملہ برابر ہے. ایسی بہت ساری چیزیں پینے کی بھی ہو سکتی ہیں جہاں اللہ رب العالمین نے خاموشی اختیار کی ہے, ایسے ہی پہننے کی چیزیں ہو سکتی ہیں جہاں شریعت میں خاموشی اختیار کی گئی ہے, ایسے ہی تجارت میں بھی ہو سکتا ہے, ایسے ہی شادی بیاہ میں بھی ہو سکتا ہے, بہت سارے معاملات میں. تو جہاں معاملات میں خاموشی اختیار کی گئی ہے تو اس چیز کو کرنا ہمارے لیے حلال ہے, ہم چاہیں تو کریں اور چاہیں تو نہ کریں. کرتے ہیں تو حلال ہے, نہیں کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے حرام نہیں ہے. یہ کس کی بات ہے؟ معاملات کی بات. لیکن عبادت میں اللہ رب العالمین نے یا خود اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے اعتبار سے آپ نے عبادت میں خاموشی اختیار کی کہ یہ عبادت کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے, تو اس میں ہمارے لیے جن سے خاموشی اختیار کی گئی ہے وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے کہ ہم اس کو انجام دیں, وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے کہ ہم اس کو انجام دیں. اللہ رب العالمین نے عبادت میں جیسے نماز ہوا, نماز ہوئی, روزہ ہوا, حج, عبادت, زکاۃ وغیرہ, جن سے خاموشی اختیار کی گئی عبادت کے معاملے میں, تو جن چیزوں سے خاموشی اختیار کی گئی ہے اس کو ہم نہیں کر سکتے عبادت میں, اس کو ہم نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس وجہ سے آپ نے اصول پڑھا ہے کہ عبادت میں اصل کیا ہے؟ حرمت ہے. عبادت میں اصل کیا ہے؟ حرمت. یعنی عبادت کی تمام قسمیں حرام ہیں, ہم نہیں کر سکتے.
صرف وہی وہی کام کر سکتے ہیں جس کی اللہ اجازت دے گا، جس پر دلیل ہوگی۔ ایک آدمی ہے اللہ کی عبادت کرتا ہے، کیا کہ صرف کھڑے ہو کر کے وہ اللہ کی عبادت کرے گا؟ بہت سارے طریقے ہیں عبادت کے دنیا میں رائج ہیں، تو کیا وہ طریقہ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے؟ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے، پوری رات نماز پڑھ رہا ہے، کر سکتے؟ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ اس کی اجازت نہیں دی گئی کہ وہ طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ حالانکہ جو ہاتھ اٹھا کے ایک شخص کے بارے میں آیا کہ کئی سال سے اپنا ہاتھ اس نے نیچے کیا ہی نہیں ہے، تصوف میں، یہ تو غیر مسلم میں میں بات بتا رہا ہوں، تصوف میں جائیں گے، ایک سے ایک طریقے لوگوں نے ایجاد کیے ہیں عبادت کے۔ اب اس طریقے کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کوئی حکم نازل نہیں فرمایا ہے کہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، تو اس کو کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ عبادت میں اصل حرمت ہے، ممانعت ہے، نہیں کر سکتے۔ صرف وہی کام، وہی طریقہ عبادت ہو سکتا ہے جس کی اجازت ملی، اور معاملات میں جہاں خاموشی اختیار کی گئی ہے وہ ہمارے لیے حلال ہے، ہم اس کو کر سکتے ہیں۔ اس کو یاد رکھیے گا۔ اب اس اعتبار سے حدیث دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ رَحْمَةً لَكُمْ غَيْرَ نِسْيَانٍ فَلَا تَبْحَثُوا عَنْهَا، پھر اس کے متعلق سوال نہ کیجیے، چھان بین نہ کیجیے۔ تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ ایسے ہی یہ سوال کہ شریعت کے متعلق سوال کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، جن چیزوں کے متعلق جانکاری نہیں ہے ان چیزوں کے متعلق سوال کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے۔ دیکھیے یہ جو سوال نہ کرنے کی بات ہے کہ اللہ رب العالمین اگر خاموشی اختیار فرمایا ہے تو اس کے پیچھے مت پڑیے، تو کچھ اہل علم یہ بات کہتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لیے خاص تھا، چونکہ اس وقت شریعت کا نزول ہو رہا تھا۔ جب شریعت کا نزول ہو رہا ہے اور ہم نے سوال کر دیا اور پھر اللہ رب العالمین اس پر کوئی حکم نازل فرما دے گا کہ یہ حلال ہے یا حرام، تو ذمہ داری بڑھ جائے گی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر بہت شفیق تھے، بہت سارے ایسے کام سے بچا کرتے تھے کہ جس کی وجہ سے وہ کام فرض ہو جائے۔ پھر تراویح، قیام اللیل جماعت کے ساتھ آپ نے تین ہی رات کیا، اس کے بعد آپ نے کیا کیا، چوتھی رات آپ نہیں نکلے، حالانکہ صحابہ اکرام جمع ہوئے تھے اور کھکھار رہے تھے، کسی طرح آواز اندر تک پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر نیند آ گئی ہو تو آپ بیدار ہو جائیں، یا آپ کو پتہ چل جائے کہ ہم آج بھی جمع ہیں۔ صبح ہوئی تو آپ نے فرمایا مجھے پتہ تھا کہ تم لوگ حاضر ہو، لیکن خدشہ کس بات کا تھا کہ تمہارے شوق اور جذبے کو دیکھتے ہوئے کہیں اللہ رب العالمین اس کو فرد قرار نہ دے۔ تو اس وقت چونکہ شریعت کا نزول ہو رہا تھا، اس وقت سوال کرنا ذمہ داری کو بڑھانا تھا، حلال کیے تو بھی، حرام کیا گیا تو بھی۔ اس لیے بعض اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور ہی کے لیے خاص، اسی دور کے لیے خاص تھا کہ اس میں سوال نہ کیا جائے۔ اور بعض اہل علم نے یہ بات فرمائی ہے کہ آج بھی عام لوگوں کو الٹے سیدھے سوالات سے بچنا چاہیے، جہاں شریعت میں خاموشی اختیار کی گئی ہے اس کے متعلق خاموشی اختیار کرنا چاہیے، الا یہ کہ وہ طالب علم ہوں، جو علم حاصل کرنے والے لوگ ہوں وہ تھوڑا سا کچھ سوالات ایسے بھی کر سکتے ہیں جو ابھی وقوع پذیر نہیں ہوئے، کیوں امکان ہے کہ عوام کی جانب سے اس طرح کے سوالات آ جائیں تو ہمیں جواب دینا ہے، تو نصوص کے دائرے میں رہتے ہوئے کچھ سوالات سمجھنے کے لیے کیے جا سکتے ہیں، لیکن وہ سوالات ممکن ہو، ایسا ہونا ممکن ہو تو، غیر ممکن سوالات نہیں ہونا چاہیے۔ آفقہ کی کتابیں پڑھیں گے، بہت سارے ایسے سوالات ہیں جن کا وقوع پذیر ہونا ممکن ہی نہیں، کبھی دنیا میں ایسا ہو سکتا ہے،
تو لوگ اس کے متعلق سوال کیے بیٹھے ہیں. تو اس طرح کے سوالات کسی بھی دور میں کرنا درست نہیں تھا. البتہ آج کے دور میں ہمیں جو علم نہیں ہے جس چیز سے متعلق, اہل علم سے اس کے متعلق دریافت کر لیں, اہل علم سے اس کے متعلق دریافت کر لیں. دریافت کیسے کریں گے؟ جو ہمیں عمل کرنا ہے بس اتنا ہم کو لے جائیں. الا یہ کہ طالب علم ہے, طالب علم کو اجازت ہے کہ اور اپنے جو عمل کرنا اس کے علاوہ آگے بڑھ کے کچھ سوالات کر سکیں تاکہ عوام کی جانب سے کوئی سوال آئے تو اس کا جواب دیا جا سکے. آخری بات اس حدیث کی وہ یہ کہ غیب سے متعلق جتنے معاملات ہیں ان کے متعلق بلا وجہ اگر اس کے متعلق دلائل نہیں آئے, اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت نہیں فرمائی ہے, پیار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق کوئی بیان نہیں دیا ہے, تو غیب کے متعلق ہمیں آج بھی اپنی زبان کو بند رکھنا چاہیے. یہ کیسے ہوگا؟ قبر میں یہ بتایا گیا, قبر میں عذاب بھی ہے اور جو ہے انعام بھی بتایا گیا کہ اگر نیک انسان ہے تو اللہ رب العالمین جنت کی کھڑکی کھول دے گا, کھلوا دے گا. اگر جو ہے بد انسان ہے تو جہنم کی کھڑکی کھل جائے گی. یہ ثابت ہوا کہ قبر کے اندر عذاب ہوگا. تو اب اس کو بس اتنا مان لیجئے بس, آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں کہ ارے ایک ہی قبر میں دو مردے ہیں, ایک نیک ہے ایک بد ہے, اس میں جنت کی بھی کھڑکی کھلی ہے اور جہنم کی بھی کھڑکی کھلی ہے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کو آپ وہیں چھوڑ دیجئے. کیوں؟ اگر ایسا وہ ہمارے لیے ضروری ہوتا تو اللہ رب العالمین اس کی وضاحت فرما دیتا. جب اس طرح کی چیزوں میں انسان جب پڑھتا ہے, بیجا عقل لگاتا ہے غیب کے معاملات میں, تو پھر وہ گمراہی کے راستے پر جاتا ہے. حالانکہ آسان سا معاملہ ہے, یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہے نا, کسی کو جنت کی ہوا سے جو ہے فیضیاب کرنا اور کسی کو جہنم کی ہوا سے عذاب دینا, یہ اللہ کا کام ہے. اور ممکن ہے ایک ہی جگہ دونوں ہوں, ٹھیک ہے, لیکن ان اللہ علی کل شیء قدیر, وہ ایسا کر دے گا کہ یہ ٹھنڈی ہوا گرم ہوا میں مل نہیں سکتی ہے نا. کیسے؟ اللہ رب العالمین نے سمندر میں مرج البحرین یلتقیان کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ بینہما برزخ لا یبغیان, اللہ ہے نا, اس کو ہم اپنے اعتبار سے نہ سوچیں. تو بہرحال غیب کے علم میں بالکل سوال نہ کریں. جو نصوص آ گئے آ گئے, اس کو سن لیا اتنا حد. اب کسی نے کہہ دیا کہ اس پر کوئی نص نہیں ہے, قرآن کی آیت نہیں ہے, حدیث نہیں ہے, تو اب اس میں بھیجا آگے پیچھے نہ ہو. بس سیدھی سے اتنا بتایا گیا, اتنا ہم نے مان لیا, آگے اور کیا ہوگا اللہ بتائے گا تو اس کو بھی بتا دیں گے, اور نہیں بتائے گا نہیں بتائیں گے. یہ سیدھا سا معاملہ ہونا چاہیے. جب غیب کے معاملے میں بھیجا ہم غور و فکر کرنے لگتے ہیں تو گمراہی کے راستے کھلتے ہیں. اس حدیث سے ہمیں بہت ساری باتیں معلوم ہوتی ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس شریعت کے اندر کچھ کام کرنے کے بھی متعین فرمائے ہیں اور کچھ کام سے رکنے کا بھی حکم دیا ہے. یعنی دین صرف عمل کرنے کا نام نہیں ہے, بلکہ دین کچھ کاموں سے رکنے کا بھی نام ہے. جہاں حلال اور فرائض کو انجام دینا ہے وہیں حرام سے بچنا بھی ہے. اگر کوئی شخص نیکی پہ نیکی کر فرائض کو انجام دے رہا ہے لیکن حرام سے نہیں بچ رہا ہے تو وہ دین پہ چل رہا ہے یا منمانی کر رہا ہے؟ وہ منمانی کر رہا ہے. دین تو وہ ہے کہ جو متعین کیا گیا ہے کرنے کے لیے وہ کیجئے, اور جس سے منع کیا گیا ہے اس سے رکیے, تب دین مکمل ہوتا ہے, آدھے دین نہیں. اگر ہم ایسا کر رہے ہیں کہ صرف جو ہے نیکی والے کام کر رہے ہیں, برائی والے کام کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, تو ہم دین پہ عمل نہیں کر رہے ہیں. ہم اپنے من کی بات مان رہے ہیں اور یہ دین نہیں ہے. کامل اتباع یہ ہے کہ ہر معاملے میں منفی اور مثبت دونوں اعتبار سے اللہ کی تابعداری کریں, اللہ کی اطاعت کریں, تو دین مکمل ہو. اسی طریقے سے شریعت میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جس سے خاموشی اختیار کیا گیا ہے. یعنی حلال اور حرام بیان کرنے کے بعد بھی چند چیزیں ہیں
جس سے خاموشی اختیار کیا اس کے متعلق کوئی حکم نہیں آیا ہے تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ جی جس سے خاموشی اختیار کیا گیا ہے ہمیں وہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ عبادت سے متعلق ہے اور سکوت ہے تو نہیں کرنا ہے، ثابت ہو جائے گا تو سکوت ختم ہو گیا نا، اور معاملات میں اختیار ہے کہ وہ اس کی ضرورت، پھر اختیار ہے چاہے تو کریں اور چاہے تو نہ کریں. اللہ بھولتا ہے؟ نہیں بھولتا. دلیل دلیل وما كان ربك نسيا. اس حدیث کو دلیل بنا سکتے ہیں؟ ہاں اس کو بنا سکتے ہیں غیر نسیا. تیسری بات، اللہ کی رحمت ہے ہم پر، اللہ کی رحمت ہے کس اعتبار سے؟ نہ حرام کیا نہ حلال کیا، یہ سکوت اختیار کرنا یہ اللہ کی رحمت ہے. بہت سارے لوگ بتاتے نہیں، ہم سے نفرت کرتے ہم کو نہیں بتاتے. کچھ لوگ کہیں گے ہم کو نہیں بتاتے، ان کو کام دیتے ان کو کام دیتے ہیں اور مجھ کو کام ہی نہیں دیتے، کیوں؟ مجھ سے ناراض ہیں. ایسا ہے کیا؟ ارے ممکن ہے آپ سے شفقت کا معاملہ ہو رہا ہو، آپ کو کام نہیں ملا پھر بھی آپ جو ہے ان کی نگاہ میں اچھے ہیں، تو رحمت لکم. اچھا جب سکوت اختیار کیا تو رحمت ہو گئی. اچھا جب اللہ رب العالمین نے ذمہ داری دی وہ رحمت ہے کہ نہیں؟ کرنے کا حکم دیا وہ رحمت ہے؟ وہ بھی رحمت ہے. روک دیا یہ کام نہیں کرنا وہ بھی رحمت ہے. کیسے؟ اس سے بچ کے بندہ اللہ کی مطلب رضا حاصل کرتا ہے، اللہ کی رضا حاصل کرنے اللہ کے قریب ہوتا ہے وہ. ایک کر کے بھی جو فرائض انجام دے کے اللہ کے قریب ہوتا ہے، جو محرمات ہیں اس سے بچ کر کے اللہ کے قریب ہوتا ہے. دوسری چیز دنیاوی اعتبار سے ہماری زندگی کے لیے دونوں چیزیں ضروری تھیں، یہ کام کرنا ضروری تھا اس کام سے بچنا ضروری تھا، تو رحمت ہوئی کہ نہیں؟ اگر ہم اس کرنے والے کام کو واجبات کو نہیں انجام دیتے تو نقصان دنیاوی اعتبار سے نقصان ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہوگا. اور یہ کام جس سے رکنے محرمات جو ہیں اس کو اگر ہم اس سے بچ جاتے ہیں تو اس سے ہمارا فائدہ ہوگا کہ نہیں فائدہ ہوگا؟ بہت سارے معاملہ ایک دم واضح. ایک تو ہوتا ہے کہ آخرت کے اعتبار سے ہم سوچیں، دنیاوی اعتبار سے ان فرائض کو اور ان محرمات میں اگر آپ غور کرتے ہیں تو اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ دنیاوی اعتبار سے فائدے ہیں. نماز پڑھ کے نکلیے، فجر کی نماز ہے اور آپ جو ہے پڑھ کے نکلی جماعت کے ساتھ، جو سکون و اطمینان ملتا ہے وہ 8 بجے اٹھ کر کے نماز پڑھنے والے کو نہیں ملے گا، وہ عجیب اللہ رب العالمین کی جانب سے. ایسے ہی جو لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ، جو نماز نہیں پڑھتے وہ، دونوں کی زندگی میں بہت فرق ہے. ہماری ایک دن نماز چھوٹ جاتی ہے ہمیں احساس ہونے لگتا ہے کوئی بہت بڑی چیز ہم نے کھو دی ہے. کیوں؟ سکون چھن جا رہا ہے، اللہ کے ذکر میں اطمینان قلب ہے. تو یہ سب چیزیں جو واجبات ہیں تو یہ واجبات دنیاوی اعتبار سے بھی مفید ہیں، اللہ رب العالمین نے کرنے کا حکم دیا، اگر نہیں کریں نقصان ہو جائے گا نا. لہذا کرنے کا جو بھی حکم دے گا وہ اللہ کی اس کی رحمت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ گھر کا ماحول ہمارا بنتا ہے اور بگڑتا ہے. کیسے بنتا اور بگڑتا ہے؟ جب ہم اپنے بڑوں کی اطاعت کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو پورے گھر کا ماحول بگڑ جاتا ہے. اولاد والدین کی اطاعت نہ کریں، بیوی شوہر کی اطاعت نہ کریں، گھر کا ماحول خراب ہو جائے گا. اللہ رب العالمین نے فرض کر دیا کہ اطاعت کیجئے، اور جب اس فرض پر عمل کرتی ہے بیوی یا بچے تو پھر گھر کا ماحول بن جاتا ہے. اللہ کی رحمت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ایسے ہی محرمات میں اگر آپ غور کریں، زنا کی وجہ سے فساد ہے کہ نہیں؟ شراب نوشی کی وجہ سے ہلاکتیں ہیں کہ نہیں؟ قتل و غارت گری کی وجہ سے سماج سے سکون اطمینان چھینا کہ نہیں ہے؟ تو ایسی صورت میں اللہ نے ان چیزوں سے منع کر دیا، اس کا منع کرنا ہمارے رحمت ہے. تو گویا کہ جو فرائض ہیں وہ بھی رحمت، جو محرمات ہیں وہ بھی رحمت،
جس سے سکوت اختیار کیا گیا وہ بھی رحمت. کوئی سوال اس حدیث کے اندر؟ فلا تعتدوها, تو نہ کراس کرو, کراس نہ کرو, یعنی ایک حد متعین کر دی, یہ نہیں کرنا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں بہت سارے مواقع پر تلک حدود اللہ, یہ اللہ کے حدود ہیں, فلا تعتدوها, اس کو کراس نہ کیجیے, ایسا آیا ہے. ایک مقام پر آیا جیسے وراثت کے بارے میں بیان کیا گیا کہ ان کو وراثت دیجیے, ان کو دیجیے, ان کو دیجیے, ان کو دیجیے, وہ حد متعین ہو گئی. پھر اللہ رب العالمین فرمایا تلک حدود اللہ, یہ اللہ کے حدود ہیں, یہ اللہ کے حدود ہیں. لہذا گویا کہ یہ حقوق جو متعین ہیں, یہ اللہ کے حدود ہیں, ان کو نہ دے کر کے اس کو کراس مت کیجیے. ایسے ہی اللہ رب العالمین ایک مقام پر کھانے کے بارے میں بیان فرمایا یہ کھائیے, یہ پیجیے, یہ کھائیے, یہ پیجیے, اور آگے آیا یہ اللہ کے حدود ہیں, فلا تعتدوها, اس کے قریب, فلا تقربوها, اس کے قریب نہ جائیں. روزے دار کے بارے میں فرمایا کہ اتنے وقت پر آپ کھا سکتے ہیں, اس کے بعد مت کھائیے. پھر فرمایا تلک حدود اللہ فلا تقربوها, یہ اللہ کے حدود, اس کے قریب نہ جائیں. ایسے ہی کئی موقع پر آیا ہے جیسے عورتوں کی عدت کے حوالے سے کہ وہ فلاں عورت اتنی دن عدت گزارے, اس کو ذکر کرنے کے بعد اللہ فرمایا تلک حدود اللہ, یہ اللہ کے حدود, لہذا اس سے تجاوز نہ کریں. فلا تعتدوها, تو اس سے تجاوز نہ کریں. تو یہ کراس کرنے کے معاملے. جی اور کوئی بات؟ الحدیث الحادی والثلاثون, 31 حدیث. عن ابی العباس سعد بن سهل الساعدی رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ واحبنی الناس, فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره باسانيد حسنه. الحديث 31, 31 حديث. انا بالعباس سعد بن سهل السعدي رضي الله تعالى عنه, ابو العباس یہ کنیت, سعد بن سہل یہ سعد نام ہے, سہل ان کی ولدیت ہے, سعدی ان کے قبیلے کا نام, ان کی جانب نسبت کیا جا رہا ہے. تو ابو العباس سعد بن سہل السعدی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, قال فرماتے ہیں جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. میں نے کہا ایک شخص, رجل, اس کو کہتے ہیں نہ کر, آپ لوگ گرامر پڑھ رہے ہیں تو کیا ترجمہ ہوگا, ایک شخص سے آئے, کوئی شخص سے آئے, یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں. جاء رجل, ایک شخص آئے, الی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. ہم اس کو اگر اس طریقے سے ترجمہ کر دیں, ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, درست ہوگا؟ نہیں. کیوں؟ شخص کوئی بھی ہو سکتا, کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ پوری حدیث جب ہم پڑھیں گے پتہ چلے گا کہ آنے والے صحابی ہیں. بعد میں بول سکتا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ ترجمہ کرتے ہیں تو ایک ہوتا ہے کہ لفظ کا لفظی ترجمہ ہے, ورڈ ٹو ورڈ, اس لفظ کی یہ میننگ اور نیچے وہ لکھ دی, ایک وہ ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے سیاق اور سباق سے آگے پیچھے دیکھ کر کے مفہوم کیا بنتا ہے وہ ترجمہ کرتے ہیں. تو اگر آپ یہاں پر کہہ سکتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک صحابی رسول آئے اللہ کے نبی, تو درست ہوگا نا, کیونکہ آگے جو باتیں آ رہی ہیں اس بات پر دلالت کر رہی ہیں کہ آنے والے جو بھی ہیں وہ صاحب ایمان ہیں. اور صحابی کی تعریف کیا ہے؟ ایمان کے حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کریں. ملاقات ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ وفات بھی ایمان کی حالت میں ہو. تو جب تک کسی کے بارے میں یہ متعین نہ ہو کہ ان کا انتقال ایمان سے ہٹ کر ہوا ہے تب تک تو صحابی کہیں گے نا.
لہذا ایسا ترجمہ اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور ایسا بھی کر سکتے ہیں ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ صحابہ کے مراسل میں اس طرح کی حدیثیں محدثین شمار کرتے ہیں، اس کو کیسے وہ حجت، یعنی صحابی کہیں کہ ایک شخص آئے تھے، وہ نام نہیں بتا رہے کیا؟ نہیں، یہ مرفوع ہے کیونکہ نبی کے سامنے ہو رہا ہے۔ اگر صحابی ان رجلین روایت کریں، جیسے سعد بن سہل سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہیں ان رجل عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا، تو یہاں سعد بن سہل صحابی متعین ہیں، اب وہ رجل کی تعین نہیں ہو پا رہی ہے وہ کون ہے، تو اس کو مراسیل آپ بول سکتے ہیں یا کچھ۔ لیکن یہاں کیا ہے، یہاں ایک واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہو رہا ہے، تو یہ مرفوع حکم ہے۔ جاء رجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ، آئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، دلنی علی عمل، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں، دلنی مجھ کو بتائیں، دل دلک من ہوتا ہے خبر دینا، بتلانا، رہنمائی کرنا، دلنی مجھ کو بتلائیں، علی عمل، کوئی ایسا عمل، اذا عملتہ، کہ جب میں اس کو کروں، عملہ کے معنی کیا ہوتا ہے، کام کرنا، کوئی ایسا عمل بتائیں کہ جب، اذا جب، عملتہ جب میں اس کو کروں، عملتہ میں اس کو کروں، احبنی اللہ، تو اس کام کے کرنے کی وجہ سے اللہ مجھ سے محبت کرے، احبنی مجھ سے محبت کرے، کون؟ اللہ، واحبنی الناس، اور مجھ سے لوگ محبت کریں۔ ایک کوئی ایسے عمل بتائیے کہ جس کے کرنے کی وجہ سے اللہ بھی محبت کرے اور بچا کون؟ اب کوئی بچہ جو اس سے محبت نہ کر رہا ہو؟ آسمان پہ محبت ہو رہی ہے، اللہ رب العالمین فرما رہا ہے، اور انسان محبت کر رہے ہیں۔ ابھی انشاءاللہ وہ حدیث آئے گی کہ جس سے اللہ محبت کرتا ہے اس سے فرشتے محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کرتے ہیں، اور پھر اعلان کر دیا جاتا ہے، تجبیہ اعلان کرتے ہیں آسمانوں پر، آسمان سے نیچے محبت ڈال دی جاتی ہے۔ تو کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے اللہ مجھ سے محبت کرے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرے۔ فقال، آپ نے فرمایا، ازہد فی الدنیا یحبک اللہ، دنیا میں زہد اختیار کیجیے۔ زہد، میں ابھی بتاتا ہوں زہد کس کو کہتے ہیں۔ دنیا میں زہد اختیار کیجیے جس کی وجہ سے اللہ تم سے محبت کرے گا۔ وزہد فی ما عند الناس، اور لوگوں کے پاس جو ہے اس سے زہد اختیار کیجیے، اس سے زہد اختیار کیجیے، یحبک الناس، تو لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ حدیث حسن، حسن درجے کی روایت ہے، جس کو ابن ماجہ نے وغیرہ اور دوسرے محدثین نے روایت کیا ہے، بسند حسن، حسن سندوں کے ساتھ۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل بتا دیا کہ اس کو اگر کرتے ہیں تو اللہ بھی محبت کرے گا اور لوگ بھی محبت کریں گے۔ یہ زہد کیا ہوتا ہے؟ زہد ہوتا ہے، لغوی ترجمہ جب کرتے ہیں، کسی چیز سے دوری اختیار کرنا۔ ترک کر دینا، چھوڑ دینا۔ جب کہا جائے کہ ازہد فی الدنیا، دنیا میں زہد اختیار کریں، تو اس سے مراد
ہر ایسا کام چھوڑ دیجئے جس سے آخرت میں کوئی فائدہ نہیں. ہر وہ کام چھوڑ دیجئے جس سے آخرت میں کوئی فائدہ نہیں. ایک اور ہوتا ہے, ہر وہ کام چھوڑ دیجئے جس سے آخرت میں نقصان ہو سکتا ہے. اس تھوڑا سا فرق کو سمجھیے گا. ایک ہوتا ہے کہ ہر وہ کام چھوڑیے جس سے آخرت میں کوئی فائدہ نہیں, ٹھیک, اور ہر وہ کام چھوڑیے جس سے آخرت میں نقصان ہو سکتا ہے. دونوں میں فرق ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر وہ کام چھوڑ دیجئے جس سے آخرت میں نقصان ہو سکتا ہے, تو اس میں صرف وہی کام چھوڑنا ہے جس سے نقصان ہو سکتا ہے, اور اس کے علاوہ بقیہ کچھ ایسے کام آ جائیں گے جس کے کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں, جس کے کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. مثلا چلو آج گھوم کے آتے ہیں, چلیے آج گھوم کے آتے ہیں, چائے پی کے آتے ہیں, کوئی دینی مقصد نہیں ہے, بس تھوڑا سا تفریح کے لیے, ہے نا. اب یہ کام جو ہم کر رہے ہیں اس سے آخرت میں نقصان نہیں ہوگا, اس سے آخرت میں نقصان نہیں ہوگا, لیکن فائدہ بھی نہیں ہے, لیکن فائدہ بھی نہیں ہے. تو اس میں تھوڑا سا اور مہلت مل جاتی ہے جب یہ کہتے ہیں کہ ہر وہ کام چھوڑ دیں جس سے آخرت میں نقصان ہے, ہے نا. جب یہ کہہ دیں کہ ہر وہ کام چھوڑ دیں جس سے آخرت میں کوئی فائدہ نہیں, تو یہ سب بھی چھوٹ جائے گا کہ نہیں چھوٹ جائے گا؟ حرام تو چھوٹا ہی چھوٹا, یہ جو مباح بیچ کا تھا وہ بھی چھوٹ جاتا ہے. تو انسان جب یہ عمل اس طریقے سے کرتا ہے تو گویا کہ اپنے آپ کو ہمیشہ یہ دیکھتا ہے کہ آخرت میں میرے فائدے کی کون سی چیز ہے. صرف اس کی نگاہ میں آخرت کا فائدہ ہوتا ہے, جو چیز فائدے کی ہے اسی کو وہ اپنانا چاہتا ہے, جو چیز فائدے کی نہیں ہے اس کے قریب نہیں جاتا, اس کو وہ لایعنی سمجھ لیتا ہے. لایعنی سمجھتے ہیں, بے مطلب, جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک بچہ ہے, ایگزام کا وقت جب ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے کہ اپنے پورے وقت کو اسی کام میں لگاتا ہے جو اس کے امتحان میں مدد کا سبب بن جائے. تو ظاہر سی بات ہے ایسا بچہ اس امتحان میں کامیاب ہوتا ہے. کیوں؟ اپنا پورا وقت اسی کام میں لگا رہا ہے جس سے آخرت میں اس کا امتحان میں اس کا بھلا ہو سکے, فائدہ ہو سکے. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ صرف ایسے چیزوں میں سے وقت کو بچائے جس میں اس کا نقصان ہو سکتا ہے امتحان میں. تو اس میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جو نقصان کا سبب نے اس کو وہ انجام دے لے گا. تو اس حد فی الدنیا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا کے اندر زہد اختیار کیجئے تو اللہ آپ سے محبت کرے گا, یعنی صرف آخرت والے فائدے کے کا آخرت میں فائدہ والا کام کیجئے جو آپ کے آخرت میں نفع بخش ہو, تو اس سے اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہو جائے. کیوں؟ کیونکہ یہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا, اپنے لیے کوئی بھی کام نہیں کر رہا ہے, جو بھی کر رہا ہے آخرت کے لیے سوچ کے کر رہا ہے کہ وہاں نفع ہے تو کریں گے, اور اگر وہاں نقصان ہے تو نہیں کریں گے. اسی طریقے سے وہ کام بھی نہیں کریں گے جس سے وہاں نقصان بھی نہیں ہے اور جس سے وہاں فائدہ بھی نہیں. تو یہ ہے زہد. شیخ, زہد کی تعریف میں ہم یہ پیچھے جو حدیث پڑھی تھی وہ جوڑ سکتے ہیں کہ من حسن الاسلام المرء ترکہ ما لا یعنی. من حسن الاسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, اسلام کے حسن میں سے ہے کہ ہر وہ کام چھوڑ دے جس کا کوئی مطلب نہیں, جس کا کوئی فائدہ نہیں. اس کو ایک تھوڑا سا اس میں تھوڑا عموم ہے کہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے کچھ ایسے کام جس کا کوئی مطلب نہیں اس کو بھی چھوڑ دیجئے, گرچہ اس کا تعلق آخرت سے نہ ہو, ایسا ہو سکتا ہے. اور اس میں جو ہے زہد کا معاملہ ہوتا ہے کہ ہر دم دین پورا وقت دین آخرت کی سوچ.
جی جی محسن ہاں احسان کے درجے کو پہنچ جاتا ہے، یعنی اپنی پوری زندگی وہ احسان کے درجے میں گزارتا ہے. تو جزاک اللہ. دوسری جو وضحت فی الدنیا، وضحت فی ما عند الناس، لوگوں کے پاس جو ہے اس سے دوری اختیار کیجئے، زہد اختیار کیجئے. آپ کے پاس فلاں چیز ہے، فلاں چیز ہے، فلاں چیز ہے، اس کے چکر میں نہ رہیں. صرف جو ہے اللہ رب العالمین نے آپ کو جو دے رکھا ہے اس پر قناعت کیجئے. کسی بھائی کے پاس کچھ ہے، اللہ نے ان کو نوازا ہے، تو اس کو اس سے دوری اختیار کر لیجیے. ایک دوری اختیار کرنا ہے کہ بھائی اس سے حسد وغیرہ نہ کریں اللہ رب العالمین کو. دوسرا یہ ہے کہ کسی بھی حیثیت سے اس کو لینے کی کوشش نہ کریں. جب لینے کی کوشش کرتے ہیں، ایک ہے کہ ہڑپ کر لے لیں، تو ظاہر سی بات ہے جس کا مال آپ لیں گے نفرت تو ہوگی اس کو نا، محبت نہیں ہو سکتی. اسی طریقے سے مانگ کے لینا، مانگ کے لینا اس سے بھی بچیں، چاہے وہ مانگنا بطور قرض ہو، چاہے وہ مانگنا بطور ہدیہ ہو. ہدیہ دیجیے، بہت سارے لوگ مانگ لیتے ہیں، یا ایسی باتیں کرتے ہیں کہ بات کرنے سننے والا سوچتا لاؤ بیچارے کو دے دیتے ہیں. یہ معاملہ زیادہ دن تک نہیں چلتا، کچھ دنوں کے بعد وہ شخص بچنے لگتا ہے آپ سے. قرض ہی ایک بار کسی سے لے لیں، دوبارہ تیبارہ ہوا تو اس کے بعد وہ آدمی تھوڑا سا کراس ہونے لگتا ہے، محبت میں کمی آ جاتی. تو جو لوگوں کے پاس ہے نہ حسد کریں اور نہ ہی اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین نے جو ان کو دیا ہے وہ اللہ نے ان کو دیا ہے، ہمیں جو ملا ہے وہ اللہ نے ہم کو دیا ہے، ہم کو اس میں اپنا کام کرنا ہے، اسی پہ قناعت کرنا ہے. اگر یہ چیز آ جائے تو لوگ بھی آپ سے محبت کرنے لگیں گے. اور یہ ایسا فارمولہ ہے جس پر بارہا تجربہ کیا جا چکا ہے، آج بھی کیجیے، یہی نتیجہ یہی سامنے آئے گا کہ لوگوں کے پاس جو ہے اس کے چکر میں آپ نہ پڑیں تو لوگ آپ سے محبت کریں گے. جیسے ہی اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگیں گے ویسے ہی لوگ آپ سے دھیرے دھیرے کٹنے لگیں گے، محبت میں کمی آتی چلی جائے گی. لیکن یہ کیا ہے؟ فی ما عند، یہ مال سے تعلق رکھتا ہے، یہ مال سے تعلق رکھتا ہے. لیکن علم کسی کے پاس ہے تو یہ اس کا معاملہ پلٹ جائے گا. علم جس کے پاس ہوتا ہے آپ اس سے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں تو وہ اور محبت کرنے لگتا ہے، اس کو اور خوشی ہوتی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فارمولہ بتلا دیا کہ اگر آپ اللہ کی نگاہ میں اور لوگوں کی نگاہ میں محبوب بننا چاہتے ہیں تو یہی زہد اختیار کر لیجیے، دنیا کا زہد، اور لوگوں کے پاس جو مال ہے اس سے زہد اختیار کر لیجیے، تو یہ اللہ کی اور لوگوں کی محبت آپ کو حاصل ہو جائے گی. اور یہ سچائی، اور یہ سچائی ہے کہ جب دنیا کے اندر زہد اختیار کریں تو اللہ محبت کرتا ہے، اور لوگوں کے مالوں سے زہد اختیار کریں تو لوگ آپ سے محبت کرنے لگ جائیں گے. اور اگر اس چیز نہیں ہوتی تو جو اپنے بہت قریبی لوگ ہیں وہ بھی دھیرے دھیرے محبت میں کمی آ جاتی ہے اور دور ہونے لگتے ہیں. تو یہ ہے زہد. ایک ہوتا ورا، میں نے جو آپ کو بتلایا کہ آخرت میں نقصان پہنچانے والی چیزوں سے بچنا، اس کو ورا کہتے ہیں. حالانکہ وہ بھی کام ٹھیک ہے نا، کہ ہم اس کام سے بچ رہے ہیں کہ جس سے آخرت میں نقصان ہو سکتا ہے، اس کو ورا کہتے ہیں. متقی پرہیزگار کے اس میں آتا ہے. اور ایک اس سے اوپر کا درجہ ہوتا ہے جو زہد کا ہوتا ہے. جو آخرت میں نقصان پہنچانے والے کام سے بچتا ہے وہ ورا کا کام کر رہا ہے، اور جو آخرت میں صرف نفع پہنچانے والا کام کرتا ہے وہ زاہد کہلاتا ہے، زہد اختیار کرتا ہے. یہ درجے ہیں. ایک ہے کہ ہم صرف وہی کام کریں گے جس سے آخرت میں نفع ہو، تو یہ زہد ہے. اور ہم وہی کام کریں گے یا ہم اس کام سے بچیں گے جس سے آخرت میں نقصان ہو جائے، تو وہ کیا ہے؟ وہ ورع. واو ورع عین ورع. یہ فرق محسوس ہوا نا ورع اور زہد کا.
حالانکہ زیادہ تر جب اردو میں استعمال کرتے ہیں تو دونوں ایک ساتھ بولتے ہیں زہد و ورا، زہد و ورا، لیکن تھوڑا سا معنی میں فرق ہے. اس حدیث سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ رب العالمین بھی بندوں سے محبت، اللہ رب العالمین محبت فرماتا ہے. ایک صفت اللہ رب العالمین کی کہ اللہ محبت فرماتا ہے. لیکن اللہ کیسے محبت فرماتا ہے، اللہ کیسے محبت فرماتا ہے، اس کی کوئی مثال ہم نہیں دے سکتے. بہت سارے لوگوں نے اللہ کی اس صفت کا انکار کیا ہے کہ اگر ہم مانتے ہیں کہ اللہ محبت کرتا ہے تو ہم لوگ بھی محبت کرتے ہیں، اور ہم لوگ کی محبت کسی نہ کسی منشا سے منسلک ہوتی، ادھر سے کچھ فائدہ. اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے ایسی صفت نہیں ماننا چاہیے، لیکن یہ بات غلط ہے. ہماری جو محبتیں ہوتی ہیں دنیا کے اندر، کیا سب محبت ایک جیسی ہوتی ہے کہ الگ الگ ہوتی؟ بہت فرق ہے. ہمارے دوست ہماری محبت وہ الگ ہے، والدین سے ہے وہ الگ ہے، بچوں سے وہ الگ ہے، استاد سے ہے وہ الگ ہے، بیوی سے وہ الگ ہے، سب الگ الگ ہیں، ساری محبتیں ایک جیسی نہیں ہیں. تو ویسے ہی اللہ بھی کی بھی محبت ہے، لیکن اللہ کی محبت بہت اعلیٰ ہے، جس کی مثال نہیں دی جا سکتی، جس کو ناپا نہیں جا سکتا، جس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. تو جب اس طریقے کا معاملہ ہے تو محبت کی صفت اللہ کی ذات میں ماننا یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے. لہذا اللہ رب العالمین محبت فرماتا ہے، جیسا کہ اس حدیث مبارکہ سے یہ بات ثابت ہوئی. کیا انسان کو لوگوں کی نگاہ میں محبوب بننے کی کوشش کرنا چاہیے؟ لوگوں کی نگاہ ہمیں محبوب بننے کی کوشش کرنا چاہیے، کرنا چاہیے. ابھی نے وہی سوال کیے تھے کہ میں اللہ اور لوگوں کی نظر میں کیسے محبوب بنوں، پہلے اللہ کی نظر. نہیں، محبت لوگوں کی نگاہ میں محبوب بننا یہ تو فطری بات ہے، اسلام فطرت کا نام. کون ہے جو نہیں چاہتا کہ سماج میں سب مجھ سے محبت کریں، سب مجھ کو اچھی نگاہ سے دیکھیں؟ اسکول میں ہے، کالجز میں ہے، کمپنی میں ہے، جہاں بھی محبوب بننا چاہتا ہے نا. یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، ایک دیندار آدمی لوگوں سے محبت نہ کرے یا لوگوں کی نگاہ میں محبوب نہ بنے. محبوب بننا چاہیے، یہ ضروری ہے، لیکن طریقہ غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے. مثلا اپنے دین کو اس لیے پیش کرنا کہ لوگ مجھ سے محبت کرنے لگیں، یہ بہت بڑا گناہ ہے، شرک کے درجے میں ریا. کسی کے لوگ کوئی کام کر دینا اس مقصد کے تحت وہ مجھ سے محبت کرنے لگیں، اس کی احسان کر دینا، کسی سے مدد کر دینا، یہ سب تھوڑا ہٹ کر کے ہے. محبوب بنے طریقہ استعمال کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ محبوب بننے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی نگاہ میں اس طریقے سے محبوب بن سکتے ہیں کہ ان کے ملکیت میں جو نعمتیں ہیں اس کے حصول کی کوشش ان سے نہ کریں، اللہ سے کر سکتے ہیں، ان سے نہ کریں کہ وہ مال مجھ کو مل جائے کسی بھی بہانے سے. تو اس طریقے کا کوشش نہ کریں، چاہے قرض ہے، چاہے ہدیہ، چاہے زبردستی، جو بھی صورت ہو، چاہے مانگنا، فقیری کا پیشہ اختیار کر لینا، یہ تمام چیزیں انسان کو لوگوں کی نگاہ سے گرا دیتی ہیں. کیا زہد اختیار کرنے والا شخص دنیا کی نعمتوں کا استعمال کر سکتا ہے؟ مثلا کپڑا ہے، مکان بنا سکتا ہے، گاڑی استعمال کر سکتا ہے. اگر کوئی استعمال کرتا ہے کیا یہ زہد کے خلاف ہے؟ نہیں. زہد جو اعلیٰ درجے کا، ورا سے اوپر، کہ آخرت میں نفع بخش کام، جو نفع والی چیزیں وہی وہ انجام دیتا ہے. تو کیا ان چیزوں کو اپنانے کی وجہ سے وہ زہد کے درجے سے گر جائے گا؟ نہیں گرے گا. اچھا کھانا، اچھا پہننا،
اور اچھے مکان میں رہنا یہ سب زہد کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی نعمت ہے اور اللہ رب العالمین چاہتا ہے کہ اس کی نعمت کا اثر بندے پر دکھے، اس کی نعمت کا اثر بندے پر دکھے، لیکن فضول خرچی نہیں ہونا چاہیے، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ جب یہ چیزیں آ جاتی ہیں تو زہد و ورع ہی کیا دینداری کے خلاف چلی جاتی ہیں۔ ضرورت ہے ہمیں، جس سماج میں ہم رہ رہے ہیں وہاں مکان مہنگا بن رہا ہے تو ہم بنا لیں اگر اللہ نے دیا ہے تو، وہاں گاڑی ہم کو اچھی والی چاہیے ہمیں ہماری ضرورت ہے کوئی بات نہیں لے سکتے ہیں، کپڑا ہم اچھا پہنے بالکل پہن سکتے ہیں اللہ نے دیا ہے، تو یہ زہد کے خلاف نہیں ہے، یہ تو اللہ چاہتا ہے کہ اس کی نعمت اس کے بندوں پر دکھے، وہ صحیح، لیکن وہ شرط یاد رکھیے گا کہ دکھاوا ریاکاری نہ ہو، فضول خرچی نہ ہو، جتنی ضرورت ہے اتنا ہی اہتمام کریں، اسی کا نام زہد ہے۔ دیکھیے یہ تو دینداری کے خلاف جا رہا ہے، جب ہم دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے کے مسابقہ کرتے ہیں، آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے پاس یہ ہے تو میں اس سے اچھا لے کر آؤں، تو یہ خراب ہے۔ الحاکم التقی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحاکم التکاتر حتی زرتم المقابر، تو اس طرح کے تسابق اور مسابقہ اور ایک دوسرے کمپٹیشن کے سے منع کیا گیا، یہ کام ہم کو نہیں کرنا ہے۔ دین کے معاملے میں مسابقہ کیجیے، دین کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش، اس کا حکم دیا گیا ہے۔ وہی مال ہم اس لیے زیادہ حاصل کریں کہ وہ اس بھائی نے اللہ کے راستے میں 1 لاکھ دیا ہے تو مجھے کو 2 لاکھ دینا ہے، تو یہ مسابقہ درست ہو جاتا ہے۔ لا حسد الا فی اثنتین کی بات آئی ہے کہ حسد جائز نہیں، رشک جس کو کہتے ہیں، وہ دو چیزیں ہیں جس میں رشک آپ کر سکتے ہیں، کیا کہ جو ہے اگر ہم اتنے ہمارا ساتھی اتنا علم حاصل کیا ہے تو ہم اس سے زیادہ علم حاصل کریں گے، تو یہ درست ہے کہ اس سے آگے بڑھنا۔ دوسرا، ان کے پاس اتنا پیسہ ہے، انہوں نے اتنا خرچ کیا، میں اس سے زیادہ خرچ کروں گا، تو یہ درست ہے، اس کو رشک کے کہتے ہیں، تو یہ مسابقہ، یہ مقابلہ درست ہے۔ بقیہ دنیا حاصل کرنے کے لیے صرف ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا، یہ دینداری کے خلاف، زہد و ورع تو دور کی بات، یہ دینداری کے خلاف چلا جاتا ہے۔ اس جی سفر کرنے کے لیے کچھ گاڑی کی ضرورت ہے، جیسے کہ فار ایگزامپل کار کی ضرورت ہے، تو اگر اس کے پاس مطلب چھوٹی کار بھی لے سکتا ہے، اس میں اس کی ضرورت پوری ہو جائے گی، لیکن وہ اس کی جگہ کوئی اچھی کار لیتا ہے، مہنگی کار، جو سمجھ لو 4-wheeler ہے، تو وہ بھی 4-wheeler ہے جو اس نے لیا ہے مہنگی والی، اور اس سے سستی والی بھی آ سکتی تھی، مطلب اس وہ لے سکتا تھا، دونوں میں ضرورت پوری ہو رہی ہے، ایک ہوتا ہے مہنگی والی لیا تو اس میں دونوں کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے کہ دونوں کے ذریعے جو ضرورت اس کی پوری ہو رہی ہے، وہ کس اعتبار سے؟ کبھی کبھی جو مہنگی گاڑیاں ہوتی ہیں تھوڑا سا آرام بخش ہوتی ہیں، سفر اس میں آسان ہوتا ہے، سیفٹی وغیرہ، تو اس طرح کی چیزیں اگر سامنے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن صرف یہ کہ جیسا کہ مطلب کام اس سے بھی ہو سکتا ہے لیکن ہم مہنگی لائیں گے، تو وہ اپنے مال کو ایک طریقے سے ضائع کرنے کا حکم میں آ جائے گا، بچنا چاہیے اس سے۔ ضرورت کیا ہے اس اعتبار سے، ایسا نہیں کہ مطلب 4-wheeler جتنی ہیں سب ایک ہی کیٹیگری کی ہیں، نہیں، اس میں بھی ضرورت کے اعتبار سے کم زیادہ چیزیں لگائی جاتی ہیں، تو ہماری کیا ضرورت ہے، ہم کس کتنا زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اگر وہ فائدہ اٹھانے کے لیے ہم وہ کام کر رہے ہیں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اگر صرف اس لیے کہ جو ہے اپنا اسٹیٹس بلند کرنے کے لیے دنیاوی اعتبار سے، تو یہ غلط ہو جائے گا۔ جی یہ دنیاوی علم لینا بزنس کے بارے میں، مینجمنٹ کے بارے میں، تو یہ ضرورت سے ٹکراتا ہے؟ دیکھیے اگر ہماری زندگی میں اس کی ضرورت ہے تو میں اس کو یہ مانتا ہوں، بلکہ شریعت مانتی ہے کہ وہ دین کا حصہ ہو جائے گا۔ اب ایک دینی علم قرآن و سنت کا ہے جو ہمیں، یہ افضل ترین علم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر سماج میں ڈاکٹر نہیں ہیں تو علاج کون کرے گا؟ تو اس کو اتنا ضرور حاصل کریں جتنے میں آپ کی ضرورت پوری ہو جائے، پھر ادھر بھی محنت کریں، کیونکہ وہ ہماری ضرورت ہے، علاج کرنا یہ انسانی، یہ بھی دین ہے،
علاج کرنا، علاج کروانا، یہ بھی دین کا حصہ ہے. اور بہت سارے لوگ ہیں سماج کے اندر بیماریاں ہیں تو کون ان کا علاج کرے گا؟ تو کچھ لوگوں کو ادھر بھی نکلنا چاہیے، لیکن اس کو پس پشت ڈال کر کے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور وہی بھاگنا شروع کر دیں تو وہ غلط ہو جائے گا، وہ غلط ہو جائے گا. ایک دیندار آدمی، زہد و ورع اپنانے والا آدمی، وہ اگر ان علوم کو حاصل کر رہا ہے لیکن دیکھ رہا ہے کہ طب کا علم کوئی نہیں حاصل کر رہا اور انسان کی ضرورت ہے، تو ادھر بھی قدم بڑھائے تو انشاءاللہ وہ زہد کے خلاف نہیں ہوگا. وہ کیونکہ وہ کام آخرت میں کام آنے والا ہے، کیونکہ وہ کام کوئی نہیں کر رہا ہے. اگر کچھ لوگ کر رہے ہیں تو پھر اپنے آپ کو قرآن و سنت میں لگا دیں، دینی علم کے حصول میں وہ اپنے آپ کو لگا دیں. اس کی مثال آپ ایسے دے سکتے ہیں، نماز پڑھنا یہ دین میں دین کا کام ہے، ہم سمجھتے ہیں آخرت میں. ایک آدمی ہے وہیں گر گیا ہے، اس کو اٹھائیں کہ نہ اٹھائیں؟ اذان بھی ہو چکی، جماعت قائم، اٹھانا پڑے گا نا، وہ آخرت میں کام آئے گا نا، کیونکہ وہاں اور کوئی ہے نہیں اس کو اٹھانے والا، ہمارا فرض بنتا ہے. بلکہ اگر ایسی حالت میں نماز میں بھی ہیں، نماز توڑ کر کے سلام پھیر کر کے فرض سے اس کی مدد کو پہنچے، نماز کا وقت رہے گا، ہم پھر سے پڑھ لیں گے. بالکل وہی ہے کہ اگر وہ کام کوئی نہیں کرنے والا ہے تو ایسی صورت میں وہ بھی ایک کام ہے جو آخرت میں فائدہ پہنچانے والا ہے. جی اس میں تھوڑا سا معمولی سا فرق ہے، وہ دیکھ کر کے بتائیں گے انشاءاللہ. تھوڑا سا کسی موقع پہ پڑھا تھا میں نے، حالانکہ فضول خرچی میں دونوں آ جاتا ہے لیکن دونوں میں فرق ہے، اسراف میں بھی، اسراف اور تبذیر کے اندر تھوڑا سا. جی اور کچھ اس حدیث سے متعلق ہے؟ دیکھیے فتق اللہ مستطاع تم، اس طرح کے وسوسے ہیں، شیطانی وسوسہ ہو سکتا ہے یا ماحول کے اثرات ہو سکتے ہیں، تو ذہن میں آ سکتی باتیں، تو فوراً اس کو نکالنے کی کوشش کریں. لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، یہ ہمارا تھوڑی نہ ہے، اللہ کی قوت دے توفیق دینے سے یہ کام ہوا. دیکھیے ہمیں اپنے کاموں کو، جو بھی دین کا کام ہے، نیکی کے کام، اس کے متعلق یہ بات کہی کہ انسان کو، مومن کو یہ فکر ہوتی ہے کہ یہ کام اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوا کہ نہیں ہوا. وقتاً فوقتاً اس کو سوچنا چاہیے، اور جیسے اس طرح کے خیالات آئیں، اور جو فکر مند ہوتا ہے اگر اس طرح کے خیالات آتے بھی ہیں تو فوراً اس کو کہیں نہ کہیں سے تنبیہ ہو جاتی کہ غلط ہو رہا ہے. جی حتی الامکان بچنے کی کوشش کریں، اور خیالات آ جائیں، وسوسے آ جائیں، تو اس سے دور کریں، انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. تو کسی طرح کی مصیبت آتی ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید سے اللہ کی ناراضگی ہے، تو اس کے لیے مطلب وہ خود کا دماغ لا کے وہ ایزیوم کرتے ہیں یہ ایسا ہو سکتا ہے، تو ایسا کرنا جائز ہے؟ کہ اللہ کی ناراضگی، یہ آپ یاد رکھیں، یہ ایسی چیز ہے جس کے متعلق اللہ رب العالمین نے خبر دی ہے کہ مصیبت کوئی بھی آتی ہے تو کیوں آتی ہے؟ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ تمہارے کرتوت کی بنیاد پر اللہ رب العالمین جو بھی مصیبت آتی ہے وہ اس کی وجہ سے آتی ہے. ایک دوسری چیز ہے بطور آزمائش، کہ مومن بندہ ہے، کوئی گناہ نہیں کر رہا ہے، الحمدللہ توبہ استغفار کرنے والا ہے، لیکن اس کو بھی آزما لیا، جیسے انبیاء کرام، یہ بہت سارے دیندار ہیں جن کو آزمایا گیا، تو مصیبت آئی ہے لیکن آزمائش کے طور پر، اور مصیبت آئی ہے بطور تنبیہ کہ بندہ تھوڑا سا تکلیف پہنچے گی تو دوبارہ اللہ کے قریب ہو جائے گا. تو یہ غیب کی بات نہیں ہے، اس کے غیب کی بات ضرور ہے لیکن اس کے متعلق خبر دے دی گئی ہے، اس کے متعلق خبر دے دی گئی ہے، لہذا اس پر گفتگو کرنا انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
اب اگر کوئی گناہگار بندہ ہے تو ظاہر سے بات اللہ کی ناراضگی کا سبب ہو سکتا ہے، کوئی نیک بندہ ہے تو دونوں ممکن ہے، شاید کوئی گناہ رہا ہو اور شاید یہ کہ اللہ آزما رہا ہے، اور دنیا میں جو بھی فساد ہے اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں ہی بات فرمائی، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ بر اور بحر، خشکی اور سمندر میں جو بھی فساد آئے گا یہ سب لوگوں کے کرتوت کی بنیاد پر ہے۔ یہ مطلب غیب کی بات ضرور ہے لیکن اس کی خبر دے دی گئی، غیب کے متعلق سوال وہاں نہیں کرنا ہے جس کے متعلق کوئی خبر اللہ یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی، اس کے متعلق ہم کو بچنا ہے۔